صدر نون لیگ نواز شریف کی تنقید پر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا رد عمل سامنے آ گیا ہے۔ آپ تک یہ اہم اور بڑی خبر پہنچا دیں کہ صدر نون لیگ نواز شریف کی تنقید پر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا رد عمل سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف اپنے خیالات کے اظہار میں آزاد ہیں، جو سچ ہے وہ سب جانتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے کہا ہے کہ جو سچ ہے وہ سب جانتے ہیں، مگر وہ اپنے خیالات میں کے اظہار میں آزاد ہیں۔ صدر نون لیگ نواز شریف کی تنقید پر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا یہ رد عمل سامنے آیا ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ نواز شریف اپنے خیالات میں آزاد ہیں، لیکن جو سچ ہے وہ سب جانتے ہیں۔